अस्सलाम वालेकुम। शफ़ा की टिप चैनल के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महरमा। सालस। दो आदमी हम सफ़र थे। एक के पास 5, दूसरे के पास 3 रोटियां थी। खाने का वक्त आया तो दोनों मिलकर खाने बैठ गए। इतने में कोई तीसरा शख्स भी आ गया। उन्होंने इससे कहा, आओ भाई, खाना हाजिर है। उस शख्स ने दावत कबूल कर ली। तीनों ने मिलकर खाना खाया। इसके बाद तीसरा शख्स उठा और उनको 8 दरहम आपस में बांटने का कहते हुए चला गया। जब तकसीम कारी शुरू हुई तो 5 रोटी वाले ने कहा, मेरी 5 रोटियां थी, मैं 5 दरहम ले लेता हूँ। तेरी 3 थी तो तू 3 रख ले। 3 रोटी वाला कहने लगा, ऐसा हरगिज ना होगा, बल्कि आधे दरहम तेरे, आधे मेरे, हिस्सा भी बराबर होगा। तकरार बढ़ती गई और दोनों सालसी के लिए हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हो गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सारा माजरा सुनकर 3 रोटी वाले से फरमाया, तुम्हें अगर 3 दरहम मिलते हैं तो 3 ही ले लो, तुम्हारा फ़ायदा इसी में है, वरना हिसाब किताब करने से तुम्हें 1 दरहम मिलेगा। वो हैरान होकर बोला, 1 दरहम? भला ये किस तरह हो सकता है? मुझे ये हिसाब समझा दीजिए तो मैं 1 दरहम ही ले लूँगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, तुम्हारी 3, तुम्हारे साथी की 5, कुल 8 रोटियां थी। तुम खाने वाले थे 3। उन 8 रोटियों के 3-3 टुकड़े करो, ये 24 बनते हैं। 8-8 टुकड़े सबके हिस्से में आए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फसाहत और बलागत से बताते और एक एक नुक्ता समझाते गए। 3 रोटियों वाला हाँ कहता और तायद करता रहा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मामले को समेटते हुए फरमाया, तुम्हारी 3 रोटियों की 3-3 टुकड़े करें तो 9, तुम्हारे साथी की 5 रोटियों के 15 टुकड़े बनते हैं। तुमने अपने 9 टुकड़ों में से 8 खुद खाए और तुम्हारा सिर्फ 1 टुकड़ा बचा जो मेहमान ने खाया, लिहाजा तुम्हारा 1 दरहम बनता है। तुम्हारे साथी ने अपने 15 टुकड़ों में से 8 खुद खाए, उसके 7 टुकड़े मेहमान ने खाए, लिहाजा 7 दरहम उसके हिस्से में आते हैं। ये सुनकर वो शख्स हैरान रह गया और मजबूरन उसे 1 ही दरहम लेना पड़ा और दिल में कहने लगा कि 3 ही ले लेता तो अच्छा था। तरीक़ुल खुलफ़ा, सफ़ा 126। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इस वाक़े से मिसाली सालसी का पहलू नुमाया होता है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस पाकिस्तान के दौरे पर आए। कश्मीरियों के लिए इनके जज्बात काबिले कदर और इनके लिए बहुत कुछ करना चाहते होंगे, मगर बेबसी से कश्मीरियों को हसरत और यास की तस्वीर बने देखने पर मजबूर हैं। मसला कश्मीर का हल अव्वल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें और आखिर वही जिसकी तरफ भारत और हालात सूरत हाल को घसीट रहे हैं, वो है जंग। इसके बाद मसला कश्मीर तो कुजा खित्ते में भी कोई मसला और तनाज़ा बाकी नहीं रहेगा। मसाइल इंसानों के साथ चलते हैं, इंसानों के पैदा करते और इंसान ही से हल करते हैं या इनका हल तलाश करते हैं। इंसान होंगे तो मसाइल होंगे, इंसान ही न पैद तो मसाइल भी नदारिद। म्यूनिख सिक्योरिटी रिपोर्ट 2020 में एटमी जंग का खदशा जाहिर किया गया है, जिसमें 12 करोड़ से ज़ायद लोग फौरी तौर पर हलाक हो जाएंगे। हिरोशिमा पर फेंका जाने वाला एटम बम टेक्नोलॉजी की इब्तदाई नौयत का था, जिसमें 8 लाख लोग चश्मे ज़दन में राख बन गए थे। आज का एटम बम जिद्दतों और ताकत से भरपूर है, फिर एक हाथ से बटन पर उंगली रखने वालों की तसल्ली नहीं होती। रवायती जंग से कबल तरफीन एटम बम के इस्तेमाल की 100 कस्में खाएं, यानी रवायती जंग से कबल तरफेन एटम बम के इस्तेमाल की 100 कस्में खाएं, 1000 अलफ उठाएं। जंग की सूरत में एटम बम के इस्तेमाल के गलत फहमी या किसी तीसरे फरीक की शरारत से उसके इस्तेमाल के ख़तरात मौजूद रहेंगे। मसलन पाकिस्तान और भारत के बाएतमाद दोस्त ममालिक में से कोई बावर करा देता है कि मद्दे मुकाबिल बम चलाने वाला है, तो ऐसी सूरत हाल में
بلکہ اس فیک اطلاع پر ناقابل اصلاح بلنڈر ہو سکتا ہے۔ اینٹونیو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے امین اور ان پر عمل کرانے کے پابند ہیں، مگر اس حوالے سے ان پر دربند ہیں، یعنی مکمل دروازے بند ہیں۔ اختیارات کی کمی ہے یا دباؤ ہے اور مجبوریاں ہیں۔ ان کے دورہ پاکستان کے دوران تان پاکستان اور بھارت کو مذاکرات کی تلقین اور ثالثی کی پیشکش پر ٹوٹی۔ مذاکرات پر بھارت تیار ہی نہیں، اس نے ہمیشہ مذاکرات پر چالاکی، مکاری اور ڈرامہ بازی کی۔ ذوالفقار علی بھٹو ایک دور میں اس ایشو کو مسئلہ کشمیر پر 1000 سال جنگ لڑیں گے کہتے ہوئے اوج ثریا پر لے گئے اور پھر شملہ معاہدے میں کشمیر سمیت تنازعات مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر اتفاق کر کے اس ایشو کو زمین پر دے مارا، جس سے کچھ حلقوں کی رائے میں اقوام متحدہ کی قراردادیں غیر مؤثر ہو گئیں۔ بھارت مذاکرات کی میز پر آتا ہی نہیں، لہذا شملہ معاہدہ فارغ اور قراردادیں پہلے کی طرح مؤثر ہو چکی ہیں۔ بھارت کا کشمیر پر قطعی حق نہیں ہے، اس کا اتنا بھی حق نہیں جتنا بدو کا ایک درہم پر تھا۔ ثالثی کوئی بھی کرائے، اسے حقائق کے ساتھ ساتھ بھارت کا رویہ، کنڈکٹ بھی سامنے رکھنا ہوگا، مگر بھارت ثالثی پر کبھی آمادہ نہیں ہوگا۔ کشمیر پر عمومی ثالثی کیا ہو سکتی ہے؟ نمبر 1، مقبوضہ اور آزاد کشمیر کو خود مختار ریاست بنا دیا جائے۔ نمبر 2، مقبوضہ کشمیر بھارت، آزاد کشمیر پاکستان کا مستقل حصہ قرار پا جائے۔ نمبر 3، پورا کشمیر پاکستان یا بھارت کے حوالے کر دیا جائے۔ پہلے تو آپشنز پر مشرف دور میں مغز ماری ہوتی رہی ہے۔ واجپئی اور میاں نواز دوسرے حل پر غور کرتے رہے۔ خود مختار کشمیر بھارت کی جارحیت کے زد میں ہمیشہ رہے گی۔ اس کی توسیع پسندہ عزائم کسی وقت بھی اود کر آ سکتے ہیں، ایسے کشمیر کی بقا ممکن نہیں رہے گی۔ ایل او سی کی مستقل حیثیت کے فارمولے پر اس مسئلے کے فریقین ثانی یعنی پاکستان اور بھارت متفق ہو سکتے ہیں، اور جب آپ نے کسی کو ثالث مان لیا تو متفق ہونا پڑے گا۔ کیا اس مسئلے کا فریق اول یعنی کشمیری بھی اسے قبول کر لیں گے؟ ابھی تک بھارت ثالثی کی پیشکش قبول کرنے پر تیار نہیں۔ یک طرفہ آخر ہمیں ہی آئی اور آگ لگی ہوئی ہے۔ بالفرض بھارت بھی کسی کی ثالثی پر آمادہ ہو جاتا ہے تو کیا کشمیریوں سے بھی رائے لی جائے گی؟ ان سے بھی ثالثی کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ فیصلہ جن کے مقدر میں ہونا ہے، ان کی رائے کی اولین حیثیت ہے۔ اگلا سوال، کشمیریوں کی رائے حاصل کیسے کی جائے؟ آزاد کشمیر میں نمائندہ جمہوری حکومت ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں آج ایسی حکومت موجود نہیں، اگر ہو تو بھی وہ کبھی عوامی جذبات کی عکاسی نہیں یا عکاس نہیں، بھارت کی خواہشات کی غماز ہوتی ہے۔ کشمیریوں کی اکثریت ڈھونگ انتخابات کا بائیکاٹ کرتی ہے۔ بھارت کا چونکہ کشمیر پر حق ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ رعایت کی جائے تو اس کے حصے میں 8 میں سے 1 درہم، 1.5 ہندو اکثریت کا ضلع ہی آ سکتا ہے، مگر یہ تقسیم ہند کے اس اصول، ضابطے یا قانون کی صریحاً خلاف ورزی کرتا ہے، یا خلاف ورزی ہوگی جس کے تحت ہندو اکثریتی آبادی بھارت مسلم اکثریتی آبادی کے حامل علاقے پاکستان سے الحاق کریں گے۔ مودی حکومت آج بھارت سے مسلمانوں کو بے دخل کرنا چاہتی ہے۔ وہ 1947 والا ریاستوں کا سٹیٹس بحال کر دے اور جو باقی بچ رہے اسے ہندوستان قرار دے دے۔ ثالثی کے شائق اور لائق فائق امریکی صدر ٹرمپ بھائی کل بھارت کے دورے پر جا رہے ہیں۔ ہماری سیاسی قیادت کو ٹرمپ کے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے خلوص پراعتماد ان کی پاکستان سے محبت و دوستی پر ناز ہے۔ ٹرمپ کے اس بیان پر تو کچھ بزر جمر ٹھمکا کناں ہے۔ بھارت کا ہمارے ساتھ سلوک اچھا نہیں، اس کے ساتھ تجارتی معاہدے نہیں کریں گے، مگر ہم بھول رہے ہیں جیسے کبھی دیو کی آمد سے قبل بگولا مینا آندھی اور طوفان آتا تھا، اس کے بعد وہ خود آدم بو کرتا وارد ہوتا۔
اسی طرح ٹرمپ کی آمد سے قبل امریکہ نے بھارت کو ایئر ڈیفنس سسٹم فروخت کیا۔ یہ مضبوط ہتھیار بھارت کے غیر محفوظ ہاتھوں میں آنے سے خطے میں بدامنی پر تیل کا کام کرے گا۔ اس طرح کی مزید سیاسی ویڈیوز سننے کے لیے شفق یوٹیوب چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔